औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जब ये वही आई और ये सारा किस्सा सुनाया तो फिर साथ अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी फरमा दिया कि अब इनका अगला मौजू क्या होगा। अब ये लोग कहेंगे कि अच्छा अब उसकी तादाद के बारे में जो है वो बात की जाए, वो 3 थे 4 थे क्या थे, इसके बारे में फिर फरमा दिया गया। और एक रवायत ये भी है कि नजरान का एक वफद आया हुआ था, उस वफद में भी 2-3 ग्रोह बन गए थे, 3 ग्रोह थे। एक ग्रोह जो है वो कहता था जी कि वो 3 थे और चौथा उनका कुत्ता था, कुछ कह रहे थे कि 5 थे, छठा कुत्ता था। तो ये इस बहस के बारे में कि जो मकसद है, जो पैगाम दिया गया है, उस पैगाम को पकड़ो बजाय इसके कि तुम उन लाइनी बातों की तरफ जो है वो चले जाओ। सायकूलूना अगर मज़ारे से पहले सीन आ जाए तो ये मुस्तकबिल करीब की तरफ जो है वो इशारा करती है। सीन या सौफा, ये अगर मज़ारे से पहले आते हैं तो मुस्तकबिल करीब की अब, यानी कि फौरन। अब यकूलूना, अब वो कहेंगे सलासतुन, सलासा 3 को कहते हैं, 3 थे वो, राबेहुम, राबे अरबा 4, कल्बुहुम, चौथा था उनका कुत्ता, कल्ब कहते हैं कुत्ते को, व यकूलूना, और वो कहते हैं, यानी कि एक ग्रोह ये था, दूसरा ग्रोह ये था, व यकूलूना, और वो कहते हैं खमसतुन, 5 थे, सादिसुहुम, छठा उनका था कल्बुहुम, कुत्ता, छठा उनका कुत्ता था। राजमन लफ्ज किससे है? रजम का माना क्या होता है? बेसिकली पत्थर मारना, संसार करना। लेकिन अगर इसके साथ बिल गैब आ जाए तो इसका मतलब है बगैर देखे पत्थर मारना, अटकल पच्चू बातें करना, बगैर तहकीक के, जिसका कोई अता पता ना हो, उसके साथ बात करना कि ऐसा रजम, ऐसा पत्थर जिसका कोई पता नहीं, बगैर निशाना देखे हुए। इसी तरह बात ऐसी मुंह से निकालना जिसका कोई अता पता ना हो। राजमन बिल गायबे, ये अटकल पच्चू हैं, ये बगैर तहकीक के बातें हैं, ये लाइनी बातें हैं, अपनी तरफ से गढ़ी हुई बातें हैं। वयकूलूना, और वो कहते हैं सबातुन, 7 थे वो, ये तीसरा था। वसामिनुहुम, और ये तमानिया इसको कहते हैं बेसिकली, 8वां था उनका कुत्ता। कुल, कह दीजिए, रब्बी, परवरदिगार मेरा, आलमो खूब जानता है, बेइद्दतिहिम। अब इद्दत लफ्ज किससे है? अदद से, क्योंकि दाल के ऊपर शद है, ये 2 दालें, अदद किसको कहते हैं? गिनती को। बस इनकी गिनती, मेरा परवरदिगार इनकी गिनती से खूब वाकिफ है। मा यालमुहुम, जो नहीं वो जानते, मा नाफिया इस्तेमाल हुआ, यालमुहुम, वो इल्म रखते, इल्ला कलील, मगर थोड़ा सा ही, इनको कुछ पता नहीं है बाय चंद बातों के। फला, पस ला नाफिया का सीगा यहाँ पे, तुम्हारे लफ्ज किससे है? ममारातुन से। ममारातुन का मतलब होता है लड़ाई झगड़ा करना, बहस करना, एक दूसरे के साथ बहस करना। फला तुम्हारे फीहिम, पस ना झगड़ें आप, लफ्ज ता अलामत मुज़ारे के लिए, ना तू झगड़, फीहिम, इनके बारे में जो ये बातें कहते हैं, इनके बारे में झगड़ा मत कर। इल्ला, मगर, मेरा, ये इसका जो मस्दर तो मुमारातुन है और इसका मीम रे ये इसका मादा है, जिसका माना होता है झगड़ा करना, बहस करना। इल्ला मिरान ज़ाहिरा, मगर सरसरी सी बात, ज़ाहिरन सरसरी सी, मिरान ये वही लफ्ज़ है झगड़ा, इनसे सरसरी बात के अलावा इसकी खोज में, इसके झगड़े में मत पड़। वला तस्तफित, और ना तू पूछ, इस्तफा उनसे, इसी से जो वो हमारा लफ्ज़ फतवा होता है, ना तू पूछ, फीहिम, इस बारे में, मिनहुम अहदा, इनमें से किसी एक के बारे में, और इनके बारे में इस किसी एक से भी इस बारे में मत पूछ तू। वला तकूलन्ना, और ना तू कहना, ना आप कहना, लन्ना जोर दे के नून सकीला इस्तेमाल हुआ है, तालामात मुज़ारे है, ना आप कहना, ले शैइन, लिए किसी चीज के, शैइन किसी चीज के, इन्नी, बेशक मैं, फाइलुन, करने वाला हूं, जालिका, इसको, वद्दा, कल, आने वाली कल,
اور کسی چیز کے بارے میں مت کہیں کہ میں اس کو کل کر دوں گا، میں کل کرنے والا ہوں اس کو، الا مگر یہ، ان یشاء اللہ اگر اللہ نے چاہا تو، واذکر اور ذکر کر، ذکر کا معنی کیا ہوتا ہے؟ یاد کرنا، اور یاد کر ربک اپنے پروردگار کو، اذا نسیتا، جب نسیتا لفظ کس سے ہے؟ نسیہ، اسی سے ہمارا لفظ نسیان ہوتا ہے۔ نسیان کا معنی کیا ہوتا ہے؟ نسیہ، بھولنا۔ اذا نسیتا، جب نسیتا جب تو بھول جائے، اور یاد کر اپنے پروردگار کو جب تو بھول جائے، جب آپ بھول جائیں، وَقُلْ اور کہیے، عسا کا معنی ہو سکتا ہے، ممکن ہے، شاید ہے، توقع ہے، ان یہدیان یہ کہ وہ ہدایت دے گا، ربی پروردگار میرا، لِأَقْرَبَ لام علیحدہ کر دیجئے، اقربہ علیحدہ لفظ کر دیجئے، اقربہ کا معنی ہے زیادہ قریب ہونا، من ھذا رشدا یقیناً اس سے زیادہ جو ہدایت ہے، اس سے اور زیادہ اللہ راست بازی جو ہے وہ عطا فرمائے گا۔ ایک اللہ نے یہ قصہ بتایا، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتنے انبیاء کرام کے قصے جو ہے وہ نشانیوں کے طور پہ سنا دیے۔ سَيَقُولُونَ ثَلَاثَةٌ رَابِعُهُمْ كَلْبُهُمْ، اب وہ کہیں گے کہ تین تھے وہ اور چوتھا ان کا کتا تھا، وَيَقُولُونَ خَمْسَةٌ سَادِسُهُمْ اور وہ کہیں گے کہ پانچ تھے، چھٹا ان کا کتا تھا، رجمن بالغیب یہ اٹکل پچو ہیں، بغیر تحقیق کی باتیں ہیں، بغیر سوچے جانے بوجھے سمجھے باتیں کرتے ہیں۔ وَيَقُولُونَ اور وہ کہیں گے، سَبْعَةٌ وَثَامِنُهُمْ سات تھے وہ اور آٹھواں تھا کلبہم کتا ان کا، کل کہہ دیجئے ربی یعلم بعدتہم میرا پروردگار ان کی تعداد کے بارے میں خوب جانتا ہے، ما یعلمہم الا قلیل نہیں وہ کچھ جانتے مگر بہت کم، فلا تمہارے فیہم پس نہ اس بارے میں آپ ان سے جھگڑا کیجئے، بحث نہ کیجئے، اب چھوڑ دیجئے، الا مرا ظاہرہ مگر ظاہری بات کے علاوہ، ولا تستفت اور نہ تو سوال کر فیہم اس بارے میں منہم احدا کسی ایک سے بھی، اس بارے میں کسی ایک سے بھی کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ سوال نہ کیجئے، ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا اور نہ تو کہنا کسی چیز کے بارے میں کہ میں اس کو میں کل کر دوں گا، اللہ مگر یہ ان یشاء اللہ یہ کہ اللہ چاہے، وذکر اور یاد کر ربک اپنے پروردگار کو، نسیتا جب تو بھول جائے، جب کسی چیز کو تو بھول جائے تو اپنے پروردگار کو یاد کر، وقل اور کہہ دیجئے عسیٰ ان یہدیان ربی لاقرب من ھذا رشدا کہ میرا رب اس سے بھی زیادہ اور مجھے جو ہے وہ راست بازی جو ہے وہ عطا فرمائے گا، اس کی طرف ہدایت فرمائے گا۔ اب پہلی بات تو اس میں وہی کہ وہ ایک بحث شروع ہو گئی، کچھ لوگ تھے جو کہتے تھے، ایک گروہ تھا کہ وہ تین تھے اور چوتھا ان کا کتا تھا، پانچ سے چھٹا ان کا کتا تھا، اٹکل پچو اپنے تئیں جو ہے وہ لگاتے جا رہے تھے، کسی کو اس کی حقیقت کا نہیں پتا تھا۔ اصل میں بات یہ نہیں ہے کہ ان کی گنتی کیا تھی، بات یہ ہے کہ پیغام کیا تھا۔ پیغام کیا تھا کہ وقت کے حاکم کے سامنے کلمہ جہاد کہنا سب سے بڑی بات ہے۔ انہوں نے اللہ کے سامنے جو ہے اللہ کے لیے، اللہ کی وحدانیت کے لیے، اللہ کی وحدانیت کا پرچار کیا، اور اس وقت کے بادشاہ جس نے ان کو دھمکی دی تھی کہ تمہارے گوشت جو ہے وہ دیواروں پہ لٹکا دوں گا کاٹ کے، تو یا تم جو ہے ان بتوں کی پوجا کرو، لیکن انہوں نے جو ہے وہ اس کے بارے میں اللہ سے مدد مانگی، اللہ نے ان کی مدد فرمائی، اور مدد کس طرح فرمائی کہ اللہ جس طرح روز آخرت کو جو ہے وہ تم سب کو اٹھا دینے پہ قادر ہے، اسی طرح اللہ نے ان کو سلا دیا، اور سلا کے ان کو جو ہے وہ اس وقت اٹھایا جب حالات ان کے موافق ہو چکے تھے، اور اس کے بعد لوگوں کو یہ میسج دے کے کہ جس طرح تم کہتے ہو کہ کیا ہڈیاں ہو جانے کے بعد، یہ اللہ دیکھیے کوئی چیز جو ہے وہ ہم کہتے ہیں اس کو قانون فطرت ہے کہ فطرت کا قانون یہ ہے، لیکن اللہ اس قانون فطرت کو تبدیل کرنے پہ قادر ہے۔ وہ ذات باری تعالیٰ وہ چاہے تو جسم کو جو ہے وہ مٹی میں ملا دے، وہ چاہے تو جسم کو اسی طرح اس کے لباس کو، اس کی ہر چیز کو ویسے کا ویسے ہی رکھے، اور اس میں سینکڑوں سال جو ہے وہ گزار دے، وہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے۔ تو قدرت اسی ذات باری تعالیٰ کی ہے، اسی کی طرف تمہیں رجوع کرنا ہے، ان چیزوں کے پیچھے پڑنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے جن کے بارے میں تم جو ہے وہ زیادہ۔ اب اصل تو یہ تھا کہ اس پیغام کو سمجھا جاتا، بلکہ وہ لوگ اس پیغام کو سمجھنے کی بجائے لوگوں کو تو جو ہے وہ
कुछ और वली मिल गए जो है वो आस्थाने बनाने के लिए, कुछ और पूजने के लिए उनको जो है वो और जो है वो दरगाहें मिल गई कि जहाँ पे जो है वो अपने सर जो है वो माथे टेक सकें। तो अब ये है कि जिसको अल्लाह हदायत दे, जिसने तो इस पैगाम को समझा और समझ के कहा कि हाँ अल्लाह तबारक व तआला कादिर है, जिस तरह उसने उठा के दिखा दिया इस तरह हमें भी वो मारेगा, हमें उस मौत देगा और मौत के बाद दोबारा उठाएगा और फिर हमसे हमारे बारे में पूछेगा। ये जिस तरह अल्लाह ने जो है वो एक मुझसा एक चीज़ जो है वो करके दिखाई, बजाय इसके कि मैं अब इस बात में इस बहस में पड़ जाऊं कि वो कितने थे, बजाय इसके कि जिनको हदायत अल्लाह ने नहीं दी वो उनको जो है वो और दरगाहें मिल गई और आस्थाने मिल गए अपने माथे टेकने के लिए। तो पैगाम जिसको अल्लाह चाहे उसी को हदायत देता है, जिसको अल्लाह गुमराह करना चाहे कोई दूसरा उसके लिए जो है कोई रास्तबाज, कोई उसका रास्ता दिखाने वाला नहीं है। पहली बात इनके बारे में जब ये बहस हो रही थी तो इस बहस के बाद कह दीजिए या कुल रब्बी आलम बिद्दातिहिम, कह दीजिए फायदा क्या, ये मेरे परवरदिगार को खूब पता है, वो खूब जानता है गिनती इनकी, इनको कुछ नहीं पता। ये सारे जो हैं वो फजूल की बहस कर रहे हैं। फला तुम्हारे फीहिम इल्ला बरान, बस आप इनसे सरसरी गुफ्तगू की, आपने पैगाम पहुंचा दिया, इसके अलावा इनसे बहस में मत पड़ें, इनके साथ झगड़ा मत करें। वला तस्तफिद फीहिम मिन अहदा, और इनसे इस बारे में कुछ मत पूछें। जो पैगाम अल्लाह ने आप तक पहुंचाना था वो पैगाम अल्लाह ने आप तक पहुंचा दिया, आपने वो पैगाम इनको आगे दे दिया, क्योंकि उन्होंने आपसे सवाल पूछा था। नबी की सच्चाई जो है वो इसमें जो है वो उन्होंने जो है वो, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई के लिए उन्होंने ये सवाल पूछे थे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने वही के जरिए ये सारी चीज़ें बता दी हैं। अब इस बारे में ना तो इनसे बैत कीजिए और ना इनसे बारे में कुछ पूछिए। जो पैगाम था वो पैगाम आपने इनको पहुंचा दिया। फिर उसके बाद देखिए वला तक़ूलन्ना लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गद्दा, ये बात जिस वक़्त मैं सूरह मुबारका के शान नुज़ूल के बारे में बता रहा था उस वक़्त भी अर्ज़ की थी कि जिस वक़्त हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशरिकीन मक्का ने यहूदियों से पूछ के ये सवाल किए तो आपने ये कह दिया कि कल बताऊँगा। अब देखिए ये बड़ी मामूली सी बात है, लेकिन वो हस्ती मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहवन उन्होंने कहा कि कल बताऊँगा, इस चीज़ पे भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है फरमाया जा रहा है कि किसी चीज़ के बारे में मत कहें, क्योंकि आने वाली कल का इल्म गैब सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला को है, वो नबी को भी नहीं हो सकता। तो जो अल्लाह तबारक व तआला ने फ़ौरन से पहले हाथ पकड़ लिया, बता दिया वला तक़ूलन्ना लिशैइन इन्नी फ़ाइलुन ज़ालिका गद्दा, और किसी चीज़ के बारे में मत कहें कि मैं कल कर दूंगा, क्योंकि जब आपने कह दिया कल बता दूंगा, उसके बाद सहवन हुआ कि इंशाअल्लाह नहीं कहा, अब सहवन हुआ वही नहीं आई, लोगों ने मुशरिकीन ने मजाक उड़ाना शुरू कर दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताने देने शुरू कर दिए। तो लेकिन साथ ये कहा इल्ला, मगर ये इंशाअल्लाह, अल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा। देखिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किस तरह वहदानियत कूट कूट कर भरी हुई है कि हमारे सामने कुछ कलमात हमें ऐसे दे दिए गए हैं कि जैसे अगर हम कोई चीज़ जो है वो बहुत खूबसूरत हमें नज़र आती है, कोई दरख्त, कोई पहाड़, कोई और चीज़ हमें बहुत प्यारी लगती है, तो हम कहते हैं सुबहान अल्लाह। हम ये नहीं कहते कि इसकी खूबसूरती इसमें है, इसकी खूबसूरती इसको बनाने वाली ज़ात में है। तो ये सुबहान अल्लाह उसी की तारीफ़ की जाए जिसने इसको पैदा किया, जिसने इसको बरकरार रखा है, जो इसका मौजूद है, इसको कायम दायम रखने वाला है, उसकी तारीफ़ है। इस चीज़ की अपनी कोई खासियत नहीं है। एक दवाई है, वो दवाई हम खाते हैं, उससे हमें फ़र्क पड़ जाता है, खासियत उस दवाई में नहीं है, उस दवाई को बनाने वाले में है, जिसमें उसने ये सिफ्त पैदा कर दी कि वो जाके इस मर्ज़ का जो है वो इलाज करेगी। तो इसलिए अल्टीमेटली तारीफ़ किसकी? उस अल्लाह तबारक व तआला की जिसने उस चीज़ को बनाया। इसी तरह जब अल्लाह तबारक व तआला हमें किसी मुसीबत में या किसी चीज़ में मुब्तला करता है तो हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, मुझे इस मुश्किलात से निकालने वाला भी वही अल्लाह है और मुझे इस मुश्किलात से निकाल के देने वाला भी वही अल्लाह तबारक व तआला है। तो मेरा इसमें कोई कमाल नहीं है कि मैं जिस मनसब पे, जिस ओहदे पे पहुंच गया हूँ, जो चीज़ मेरे पास इस वक्त आ गई है, नहीं, ये सारी की सारी उसकी तारीफ़ें हैं जिसने मुझे इस काबिल किया, जिसने वो खसूसियात पैदा की, जिसने वो असबाब पैदा किए, उन असबाब की बेसिस के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने जो है वो उसी की सारी तारीफ़ें अल्हम्दुलिल्लाह। जब घर आते हैं, घर आके बीवी बच्चे खुश देखते हैं, सब कुछ होता है, तो निकलता है माशाअल्लाह, जो अल्लाह की मंजूर है, जो अल्लाह की मशीयत है, मैं तो उसी पे राज़ी हूँ। और इसी तरह जो है वो अगर कुछ कहना हो तो ये मत कहें, क्योंकि कल वाले गैब का इल्म हमें नहीं पता क्या होगा, लेकिन हम साथ ये कहें अगर अल्लाह ने चाहा तो। और कहा गया कि ये अल्लाह ने, जिस वक्त अगर कहना भूल जाएं तो जब याद आ जाए तब कह दें,
لیکن یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میرے ذہن میں تو ہو کہ میں نے کسی کا قرض ادا کرنا ہے اور اس کو میں کہہ دوں کہ مہینے بعد دے دوں گا، اور ساتھ میرے ذہن میں ہو کہ مہینہ تو ڈھپاؤ نا، مہینہ تو اس کے بعد دیکھی جائے گی، اور ساتھ کہہ دوں انشاءاللہ، تو یہ کہنا غلط ہے۔ جب میری اندر کی انٹینشن، میری نیت نہیں ہے، تو پھر اور مہینے بعد وہ آئے تو میں کہہ دوں جی اللہ نے ہی نہیں چاہا تھا کہ یہ کام ہو جاتا، تو اس میں الزام میرے سر پہ ہے۔ ہاں، تو اس لیے یہ کہنا جو ہے وہ گناہ کے زمرے میں آتا ہے کہ ہم اندر سے کچھ ہو ہمیں، ہاں ہم اپنے طور پہ اس کی پوری کوشش کریں، اندر اچھی نیت سے اس کے اوپر عمل پیرا ہوں، اور ساتھ کہیں انشاءاللہ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ اس میں مدد فرماتے ہیں، اور ساتھ جو ہے وہ ہمارے ہو جاتے ہیں۔ الا ان یشاء اللہ، مگر یہ کہ وہ اللہ، اگر اللہ چاہے تھے، وذکر اور یاد کر، ربک، جب اپنے پروردگار کو، اذا نسیت، جب تو بھول جائے، جب کسی چیز کے بارے میں بھول جائیں، کوئی چیز نہ ہو، تو پھر کیا ہو، اللہ کو یاد کرنا شروع کر دو۔ ہو سکتا ہے کہ وَقُلْ، اور کہہ دیجئے، عَسَىٰ أَن يَهْدِيَانِ رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَٰذَا رَشَدًا، کہ میرا وہ پروردگار، ہو سکتا ہے کہ وہ میرا پروردگار، میرا رب مجھے اس سے زیادہ قریب کی جو ہے وہ راست بازی، زیادہ قریب کی ہدایت جو ہے وہ دے دے، کہ ایک چیز یاد نہیں آ رہی مجھے، اور میں اسی چیز کے بارے میں سوچی جا رہا ہوں کہ کیا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اس سے زیادہ اچھا راستہ جو ہے وہ، ایک مانگا سوال کیا تھا کہ ان صحابہ کہف کا قصہ کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے ساتھ جو ہے وہ، اور کتنے انبیاء کرام کا غائب کا علم جو آپ کے علم میں نہیں تھا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا۔ تو ہمیشہ اپنا تکیہ اسی ذات پہ رکھا جائے جو پیدا کرنے والا ہے، جب بھول جائیں تو اسی کو یاد کر لیں، وہی تمہیں سیدھا راستہ، جو تیرے خیال میں اس سے بھی زیادہ اچھا راستہ جو ہے وہ دکھا دینے پہ قادر ہے۔ تو اصل بات پیغام کی ہے، اصل بات گنتی کی نہیں ہے کہ وہ تھے کتنے یا کتنے نہیں تھے۔ جو پیغام دیا گیا ہے کہ کلمہ جہاد ہر حال میں کہنا ہے، اگر ظاہری اسباب تمہارے ساتھ نہ بھی ہوں، تب بھی تم نے اپنے اندر سے جو ہے وہ، کبھی بھی اسباب کے سر کے اوپر جنگیں نہیں جیتی جاتی، کبھی بھی اسباب کے سر کے اوپر جو ہے وہ تمہاری ساری چیزیں ٹھیک نہیں کی جاتی۔ اللہ ہی ہے جو تمہیں جو ہے وہ تمہارے اسباب کو اس قابل بناتا ہے کہ تمہاری جو منشا ہے وہ پوری ہو جاتی ہے۔ یہ ہے اصل پیغام اس قصے میں۔ اور پھر ساتھ کہہ بھی دیا کہ ان لائنی باتوں کے بارے میں جھگڑا مت کیا کیجیے، یہ اٹکل پچو ہیں، بغیر دیکھے جو ہے وہ تیر چلا رہے ہیں، پتھر مار رہے ہیں، بغیر دیکھے باتیں کر رہے ہیں، چھوڑ دیجئے ان سے، نہ ان کے بارے میں سوال کیجئے، نہ ان کے بارے میں جو ہے وہ ان سے بحث کیجئے، چھوڑ دیجئے۔ اور کبھی بھی جو ہے وہ کسی سے مت کہیے کہ اگر کسی کام کو کرنے والے ہیں کہ میں یہ کل کر دوں گا، کیونکہ قدرت تو نہیں رکھتا، قدرت اللہ رکھتا ہے۔ قدرت جو اللہ تبارک و تعالیٰ، کیونکہ اس قصے میں اس کی شان نزول میں بڑا اچھا، ایک اور میں بتاتا چلوں یہاں پہ، حضرت سلیمان علیہ السلام تھے، ایک روایت میں اگر 90 بیویاں تھیں، 100 بھی کہا گیا، 72 بھی کہا گیا۔ ایک دنوں نے کہا کہ اچھا آج میں ساری بیویوں کے پاس جاؤں گا، اور سب میں سے ایک ایک بچہ ہوگا، اور سب جو ہے وہ جہاد کریں گے۔ انشاءاللہ نہیں کہا، سوائے ایک کے ساری جو ہے وہ کچھ نہیں ہوا، ایک بچہ ہوا اور وہ بھی آدھا، اور کہا گیا کہ تو نے انشاءاللہ نہیں کہا، تو نے اپنی قدرت پہ انحصار کیا، اپنی طاقت پہ انحصار کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر وہ انشاءاللہ کہہ دیتے تو سب کے ہاں بچہ ہوتا، اور وہ سارے جو ہے وہ جہاد کرتے اور اس کا صلہ ملتا سلیمان علیہ السلام کو۔ تو انشاءاللہ اپنی قدرت رکھنے کے باوجود، ہر چیز کے باوجود، بھروسہ اللہ کی ذات کے اوپر، تکیہ اسی ذات کے اوپر کہ وہی ذات دینے والی ہے، اس لیے ظاہری اسباب پہ تکیہ نہیں، تکیہ ہمیشہ اللہ کی ذات کے اوپر۔ جس طرح جنگیں جو ہیں، جنگیں کبھی جو ہے وہ ظاہری اسباب کے بل بوتے پہ نہیں جاتی، جنگیں جو ہیں وہ اللہ کی مدد کے ساتھ جیتی جاتی ہیں۔ کتنی مثالیں تاریخ میں ہمارے سامنے ہیں کہ 15,000 نے 2 لاکھ کے لشکر کو جو ہے وہ ہرا دیا، 313 نے جو ہے وہ 1000 کو جو ہے وہ مار دے دی۔ تو یہ سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، اللہ ہی سے مدد مانگیں، اسی کا پلو جو ہے وہ پکڑے رہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے بڑھ کے لِأَقْرَبَ مِنْ هَٰذَا رَشَدًا، اس سے بھی زیادہ اچھی راہ جو ہے وہ ہمیں دکھا دے گا، زیادہ قریب کی راہ جو ہے وہ، زیادہ بہتر راہ جو ہے وہ ہمارے لیے نکال دے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا اللہم اہدنا الصراط المستقیم اللہم اہدنا الصراط المستقیم اللہم اہدنا الصراط المستقیم اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا اللہم اغفر لنا وارحمنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم والحمد لله رب العالمين آمين يا ارحم الراحمين.